الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. درود شريف عليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قابل احترام بزرگان محترم اور میرے پیارے دوستو، ہم سب طے کر لیں کہو انشاءاللہ جتنی بھی باتیں ہم سنیں عمل کی نیت سے سنیں گے انشاءاللہ، اس لیے کہ عمل کرنے کا نتیجہ یہ ہوگا کہ اللہ ہمیں ہدایت سے نوازے گا، اور ہدایت سے بڑھ کر کوئی دولت ہو نہیں سکتی. جس انسان کو دنیا کی زندگی میں سب کچھ مل گیا لیکن ہدایت نہ ملی، سیدھا راستہ نہ ملا، اس انسان کی دنیا کی زندگی بھی بیکار ہے اور آخرت کی زندگی بھی بیکار ہے. لیکن اس انسان کو دنیا کی زندگی میں کچھ نہیں ملا ہے، غریب ہے، فقیر ہے، لیکن ہدایت ملی ہوئی ہے، سیدھا راستہ ملا ہوا ہے، اعمال صالحہ کی توفیق ملی ہوئی ہے، اس انسان کی دنیا کی زندگی بھی جنت جیسی ہے اور آخرت کی زندگی میں بھی وہ کامیاب ہے. تو ہم سب دیکھو کہ عمل کی نیت سے سنیں گے انشاءاللہ. اس لیے کہ اللہ نے خود قرآن کریم میں اپنے بندوں کو سمجھایا ہے، کیا فرماتے ہیں؟ اللہ فبشر عباد، اللہ فرماتے ہیں میرے بندوں کو خوشخبری سنا دو. کون سے بندے؟ فرمایا الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ. اللہ فرماتے ہیں میرے وہ بندے جو دین کی باتوں کو، قرآن اور حدیث کی باتوں کو دھیان سے سنے، توجہ سے سنے اور اس پر عمل کرے. فرمایا عمل کرنے کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اولئک الذین ہداهم اللہ
واولئك هم اولو الالباب. اللہ فرماتے ہیں میرے بندوں تمہارے زمین پر عمل کرنے کا نتیجہ یہ ہوگا کہ تم زمین پر عمل کا ارادہ کرو گے, تم زمین پر عمل کی نیت کرو گے, میں آسمان پر تمہارے لیے ہدایت کے فیصلے کر دوں گا. ہدایت دینے والی ذات کس کی ہے؟ بولتے جاؤ نے کس کی ہے؟ اللہ کی ہے. اللہ جسے ہدایت دے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا, اور جسے گمراہ کرنا چاہے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا ہے. ہدایت اللہ کی بہت بڑی دولت ہے, اسی لیے ہم نماز میں اللہ سے کیا دعا مانگتے ہیں؟ سب سے پہلے تو اللہ سے اقرار کرتے ہیں, کس بات کا؟ ایاک نعبد وایاک نستعین. الہ العالمین ہم تیرے بندے ہیں. کس کے بندے ہم؟ اللہ کے بندے. الہ العالمین ہم تیرے بندے ہیں, تیری ہی عبادت کرتے ہیں. وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ, اور ہمیں کوئی ضرورت پیش آ جائے, ہم پریشان ہو جائے تو تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. سب سے پہلے اللہ سے ہم یہ بات کہتے ہیں, پھر کیا دعا مانگتے ہیں؟ اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اے الہ العالمین ہمیں سیدھا راستہ بتا دے, سیدھے راستے کی توفیق دے دے. کون سا سیدھا راستہ؟ فرمایا صراط الذین انعمت علیہم, وہ سیدھا راستہ جس پر چلنے سے تو خوش ہوتا ہو, جس پر چلنے سے تو راضی ہوتا ہو, جس پر چلنے سے تیری طرف سے انعامات کی بارش ہوتی ہو. اور ایسے راستے سے ہم سب کو بچا لینا جس راستے پر چلنے سے تو ناراض ہوتا ہو, جس راستے پر چلنے سے تیرا قسم پڑتا ہو. اللہ ہم سب کو ہدایت کی دولت سے مالا مال فرمائے. تو میرے پیارے دوستو طے کرو, جتنی بھی باتیں ہم سنے عمل کی نیت سے سنیں گے انشاءاللہ. میرے پیارے دوستو ایک بات فائنل کرتے ہیں شدہ, اللہ نے ہر انسان کو دنیا میں شارٹ اور مختصر سی زندگی دے کر بھیجا ہے. کوئی انسان دنیا میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آیا نہیں ہے, اور نہ ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا ہے. شارٹ زندگی دے کر اللہ نے اس دنیا میں ہر ایک کو بھیجا ہے, اور شارٹ زندگی میں اللہ نے انسانوں پر جو اپنی نعمتیں نچھاور کی ہیں, جو احسانات کیے ہیں, ان احسان کو اگر کوئی گننا چاہے تو گن نہ سکے, شمار کرنا چاہے تو شمار نہ کر سکے. اللہ خود قرآن کریم میں فرماتے ہیں, کیا فرماتے ہیں میرے بندو؟ ان کونت نعمت اللہ لا تحصوها. اللہ فرماتے ہیں میرے بندو میری طرف سے تمہیں جتنی نعمتیں ملی ہیں, جتنے انعام میری طرف سے ہوئے ہیں, اگر تم ان نعمتوں کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے, شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے. جیسے آسمان کا ایک ایک ستارہ اللہ کی نعمت ہے, بولو کوئی ستارے کو گننا چاہے تو گن سکتا ہے؟ بارش کا ایک ایک قطرہ اللہ کی نعمت ہے, بولو کوئی بارش کے قطرات کو گننا چاہے تو گن سکتا ہے؟ مٹی کا ایک ایک ذرہ اللہ کی نعمت ہے, بولو کوئی مٹی کے ذرہ کو گننا چاہے تو گن سکتا ہے؟ ہمارے جسم کا, ہمارے بدن کا ایک ایک بال اللہ کی نعمت ہے, بولو کوئی جسم کے بالوں کو گننا چاہے تو گن سکتا ہے؟ نہیں گن سکتا ہے. اللہ نے بے شمار نعمتیں دی ہیں, لیکن تمام نعمتوں میں جو سب سے عظیم نعمت ہمیں ملی ہے, جو سب سے قیمتی نعمت ملی ہے, وہ ہے ایمان کی دولت, وہ ہے ایمان کی دولت, وہ ہے ایمان کی دولت. آج ہمیں اس نعمت کی قدردانی اس وجہ سے نہیں ہے, اس لیے کہ اس ایمان کی وجہ سے ہمیں کچھ خرچ کرنا نہیں پڑا, اس ایمان کی وجہ سے ہمیں تکلیفیں اٹھانی نہیں پڑی. ایمان کہتے کس کو یہ بھی سمجھو, اللہ نے جو ہمیں کلمہ دیا ہے, جو ہم کلمہ پڑھتے پڑھ لو, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ کلمہ جو ہمیں ملا ہے, یہ ایمان ہمیں ملا ہے, یہ اللہ کی تمام نعمتوں میں سب سے عظیم نعمت ہے. دنیا میں انسان کو سب کچھ مل جائے لیکن ایمان نہ ملے, اس انسان کی دنیا کی زندگی بھی بیکار ہے اور آخرت کی زندگی بھی بیکار ہے. لیکن جس انسان کو دنیا کی زندگی میں کچھ نہیں ملا, ایمان ملا ہے, اس انسان کی دنیا کی زندگی بھی اچھی ہے اور آخرت کی زندگی بھی اچھی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی مرضی سے مسلمان بن گئے, ایسا نہیں ہے میرے پیارے دوستو. یہ تو اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں مسلمان کے گھر میں پیدا کر دیا, اور مسلمان عورت کی گود میں ہم پیدا ہوئے ہیں, ورنہ اللہ چاہتا تو یہودی کے گھر میں بھی پیدا کر سکتا تھا.
اللہ چاہتا تو عیسائی کے گھر میں پیدا کر سکتا تھا، مجوسی کے گھر میں پیدا کر سکتا تھا، کسی کافر مرتد کے گھر میں پیدا کر سکتا تھا. یہ اس پروردگار عالم کا احسان ہے، یہ اس پروردگار عالم کا کرم ہے کہ ہمیں مسلمان کے گھر میں پیدا کر دیا. اور اللہ ہمیں سمجھا رہے ہیں، میرے بندے یہ ایمان کی دولت تجھے ملی ہے، تو مسلمان بنا ہے، تو مومن بنا ہے. تو یہ نہ سمجھنا کہ تو اپنی مرضی سے مومن ہے، تو اپنی مرضی سے مسلمان ہے. تجھے جو کلمہ ملا ہے یہ میرا بہت بڑا احسان اور بہت بڑا کرم ہے. کیا فرماتے اللہ بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان ان کنتم صادقین. اللہ فرماتے ہیں میرے بندو یہ میرا احسان مانو، یہ میرا شکر ادا کرو کہ ایمان کی دولت میں نے تمہیں دے دیے، کلمہ دے دیا، ورنہ میں چاہتا تو تمہیں یہودی کے گھر میں پیدا کر سکتا تھا. کہو بے شک کر سکتا تھا کہ نہیں کر سکتا تھا؟ میں چاہتا تو تم کو عیسائی کے گھر میں پیدا کر سکتا تھا، میں چاہتا تو تم کو مجوسی کے گھر میں پیدا کر سکتا تھا، لیکن یہ میرا احسان ہے، یہ میرا کرم ہے کہ میں نے تمہیں ایمان دے دیا. اور ہماری جو بھی محنت مسجد میں جمع ہونا، فجر کے بعد اللہ کے دین کی بات کو سننا، عصر کے بعد اللہ کے دین کی بات کو سننا، تراویح میں کھڑے ہونا، روزہ رکھنا، زکات دینا، حج کرنا، ہر کام جو اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرنا، مقصود یہی ہے کہ یہ ایمان جو قیمتی دولت ہمیں ماں کی گود سے ملی ہے وہ قبر تک جانے تک ہمارے پاس محفوظ رہ جائے، قبر تک جانے تک ہمارے پاس محفوظ رہ جائے. ایمان کو ہمیں ملا ہے، مسلمان تو ہم بنے ہیں، لیکن ایمان کی حفاظت موت تک یہ سب سے بڑی ہماری ذمہ داری ہے، ہمارے ذمے ہے. ورنہ حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک زمانہ آئے گا کہ صبح میں آدمی مومن ہوگا اور شام کو جنازہ اٹھتا ہوگا تو کافر کا اٹھ رہا ہوگا. اللہ اسی گھڑی سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہ سے دعا کرو اللہ موت تک ایمان پر استقامت کی توفیق نصیب فرمائے. اسی لیے اللہ نے قرآن کریم میں ہمیں دعا سکھلائی ہے. کیا دعا ہے؟ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة اے الہ العالمین انک انت الوہاب. اے الہ العالمین تو نے ہمیں جو کلمہ دیا ہے، جو ہدایت دی ہے، ہدایت دینے کے بعد ہم سے ہدایت کو چھین مت لینا، اور ہمیں کلمہ جو دیا ہے کلمے کو چھین مت لینا. اللہ نے یہ دعا ہمیں سکھلائی ہے، اور یہ دعا اللہ سے مانگتے رہنا چاہیے. اللہ تیرا فضل ہے، تیرا احسان ہے کہ تو نے ہمیں کلمہ دیا ہے، تو نے ہمیں ایمان دیا ہے، اس ایمان کو چھین مت لینا. ایمان کہتے کس کو ہے؟ آنکھوں سے دیکھی کوئی چیزوں کو مان لینے کا نام ایمان نہیں ہے، کان سے سنی کوئی چیز کو مان لینے کا نام ایمان نہیں ہے. ایمان نام اسی کا ہے کہ جو چیز آنکھوں سے نظر نہ آتی ہو، جو چیز کانوں سے سنائی نہ دیتی ہو، اور بغیر مشاہدے کے، بغیر گواہ کے اللہ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مان لینے کا نام ایمان ہے. اور ایمان صرف جاننے کا نام نہیں ہے، ایمان دل سے یقین کرتے ہوئے ماننے کا بھی نام ہے. اب میرے پیارے دوستو، اللہ کی عظیم نعمت ہے ایمان، احسان تو بہت سارے ہیں، لیکن ایمان کی حقیقت کو سمجھانے کے لیے، اب ایمان جو ہمیں ملا ہے، کلمہ ہم پڑھ کر مسلمان بنے ہیں، ہم مسلمان کے گھر میں پیدا ہوئے ہیں، اپنے آپ کو مسلمان کہتے بھی ہیں، اپنے آپ کو کلمے والا کہتے بھی ہیں، اپنے آپ کو سرکار مدینہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بھی کہتے ہیں. اب سرکار کا امتی بننے کے بعد اس کو زندگی کیسے گزارنی ہے؟ ایمان کے تقاضے اسے کیسے پورا کرنے ہیں؟ یہ کلمہ ہم سے کیا مطالبہ کرتا ہے؟ یہ کلمے کا مفہوم کیا ہے؟ یہ کلمے کی حقیقت کیا ہے؟ یہ ایمان کی حقیقت کیا ہے؟ اس حقیقت کو سمجھانے کے لیے دنیا میں اللہ نے بہت سے نبیوں کو بھیجا، پھر تمام نبیوں کے سردار، تمام کائنات کے سردار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا فانی میں تشریف لائے، اور آپ نے بھی دنیا میں بسنے والے بلکہ قیامت تک کے آنے والے لوگوں کو سمجھا دیا کہ ایمان کے مطابق زندگی گزارنے کا طریقہ کیا ہے، ایمان کیا چیز ہے، ایمان کی حقیقت کیا ہے. میرے پیارے دوستو، ہمیں ایمان کی قدردانی اس وجہ سے نہیں ہے، اور حقیقت میں ہم قدر نہیں کرتے ہیں،
आप सोचते होंगे हमने कभी भी ईमान की नाकदरी नहीं की है, आप सोचते होंगे हमने कभी ईमान की नाकदरी की है। अरे मेरे प्यारे दोस्तों, ईमान के तकाजे थे कि ईमान के बाद जो दर्जा था आमाल सालिहा का, ईमान जो हमें मिला है हम उसकी नाकदरी कैसे करते हैं। ईमान के बाद मुसलमान की एक जिम्मेदारी थी, ईमान कबूल करने के बाद के नमाज उसकी जिंदगी में होती, रोजा उसकी जिंदगी में होता, हज अल्लाह ने माल दिया तो उसकी जिंदगी में होता, अल्लाह ने माल दिया सकात निकालने वाला बनता, लेकिन उसने नमाज को छोड़ा तो समझ लो ईमान की नाकदरी कर ली, रोजे को छोड़ा तो समझ लो ईमान की नाकदरी कर ली, जकात को छोड़ा तो समझ लो ईमान की नाकदरी कर ली, हज को छोड़ा तो समझ लो ईमान की नाकदरी कर ली। यानी ईमान ने जो मुतालबा हमसे किया था, ईमान ने जो तकादा हमसे रखा था, हमने कौन से तकादे को उसके पूरा किया है, उससे बड़ी नाकदरी हो क्या सकती है। और कुरान करीम अल्लाह ने क्या फरमाया, लइन शकरतुम لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ। अल्लाह फरमाते हैं मेरे बंदो, अगर मेरी तरफ से कोई नेमत तुम्हें मिल जाए और उस नेमत की तुम शुक्रगुजारी करोगे, उस नेमत की तुम कदरदानी करोगे, तो मैं नेमत को बढ़ाता चला जाऊंगा। وَلَئِن كَفَرْتُمْ इन्ना अज़ाबी लशदीद, और मेरी तरफ से जो नेमत तुम्हें मिली है अगर तुमने उस नेमत की नाकदरी की नाशुक्री की तो समझ लेना फिर मेरा अज़ाब भी बड़ा सख्त है। जो खुदा ईमान देने की ताकत रखता है अल्लाह हिफाजत फरमाए, वो खुदा छीनने की भी ताकत रखता है। इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों, ईमान की कदरदानी हमें नहीं है। सरकार मदीना हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान की हकीकत हमें समझाई है। अब जो नबी ईमान की दावत देता होगा, अंदाजा लगाओ उस नबी का ईमान कितना मजबूत होगा, उस नबी का ईमान कितना मुस्तहकम होगा, उस नबी के ईमान में कितना पावर होगा। जब नबी के ईमान में इतना जबरदस्त पावर होता है तो नबी की जुबान मुबारक से निकली हुई बात इंसान के दिल में उतर जाती है और वो यकीन बन जाती है। आज ईमान हमारा कमजोर है, इसी वजह से आमाल कमजोर होते हैं। ईमान मजबूत हो जाए तो आमाल मजबूत हो जाए। चूंकि नमाज कब मजबूत होगी, जब अंदर का ईमान मजबूत होगा। रोजे कब मजबूत होंगे, जब अंदर का ईमान मजबूत होगा। हमारे हर काम अल्लाह की रजा के लिए कब होंगे, जब अंदर की माया दिल की दुनिया मजबूत होगी। ईमान दिल में मजबूत होगा तो समझ लो आमाल मजबूत होंगे। और ईमान नजर आने वाली चीज नहीं, ये दिल से दिल में होता है। आमाल नजर आते हैं, जो इंसान ज्यादा नमाज का पाबंद नजर आए, जो इंसान ज्यादा रोजे का पाबंद नजर आए, जो इंसान मस्जिदों में ज्यादा नजर आए, तो ये इस बात की निशानी है कि उसका ईमान मजबूत है, उसका ईमान मुस्तहकम है, उसका ईमान मुकम्मल है, इस बात की निशानी है। अल्लाह हमें ईमान मजबूत, ईमान कामिल, ईमान सादिक नसीब फरमा दे। सरकारे मदीना का ईमान कैसा होगा, एक बात आपको बताओ। एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी दरख्त के साए में आराम फरमा रहे हैं, बहुत आराम फरमा रहे हैं भाई। अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दरख्त के साए में आराम फरमा रहे हैं और आपने अपनी तलवार मुबारक को दरख्त से लटकाया हुआ है। दुश्मन इंतजार में है, दुश्मन ने देखा कि जब अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंख लग गई तो तलवार को उठा लिया। किसकी तलवार, सरकार मदीना हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार को उठाया। अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें खुल गई और दुश्मन कहता है, ए मोहम्मद कहो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए मोहम्मद बताओ तुम्हें मेरी तलवार से कौन बचाए। हदीस पाक में अल्फाज मिलते हैं, क्या कहा, मैं अल्लाहु कमिन्नी, बताओ तुमको मुझसे कौन बचाएगा। अब हम होते तो कितने घबरा जाते, कितने परेशान हो जाते, तलवार मेरी उसके हाथ में आ गई, पता नहीं मेरा क्या होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह, बस वो दिल की गहराई से जो निकला था अल्लाह, दिल की गहराइयों से निकला हुआ जुमला अल्लाह अल्लाह अल्लाह, उसके हाथ में लर्जा तारी हो गया, दुश्मन के हाथ में कब कभी तारी हो गई और तलवार जमीन पर गिर गई। अब वही तलवार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों में उठा ली और आपने पूछा, बताओ अब तुमको मुझसे कौन बचाएगा।
اس نے پوچھا اللہ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دشمن سے پوچھا بتاؤ اب تم کو مجھ سے کون بچائے گا تو اس کا تو بیچارے کا تعلق 313 بتوں سے تھا اس نے تو 313 بتوں کو پکارا لیکن کسی نے اس کی پکار نہیں سنی پھر اخیر میں کہنے لگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو اختیار ہے تلوار آپ کے ہاتھ میں ہے اگر آپ چاہے تو مجھے قتل بھی کر سکتے ہیں اور آپ چاہے تو مجھے معاف بھی کر سکتے ہیں سرکار مدینہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان اور اخلاق حسنہ دیکھو جاؤ اپنی تلوار کو رکھتے ہوئے فرمائے جاؤ میں نے تم کو معاف کر دیا ہے اور ہم ہوتے تو کیا کر لیتے مجھے مارنے کے لیے اللہ بتاتا ہوں ہم انہیں تو اتنا زبردست انتقام لے لیتے اتنا زبردست بدلہ لے لیتے لیکن یہ سرکار دو عالم میں ایسا بدلا نہ ایمان کے بارے میں چاہتا تھا کہ نبی کا ایمان کتنا مضبوط ہے کہ یقین سے جو جملہ نکلے اللہ ایسی ایمان کی کیفیت ہماری بھی بنا دے صحابہ کرام کا بھی ایمان ایسا مضبوط رہا ہے آج ہمارا ایمان کمزور ہے جس کی بنیاد پر ہمیں نمازیں مشکل معلوم ہوتی ہیں ہمارا ایمان کمزور ہے جس کی بنیاد پر ہمیں رمضان کے روزے مشکل معلوم ہوتے ہیں ہمارا ایمان کمزور ہے جس کی بنیاد میں ہم اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے ڈرتے ہیں ہمارا ایمان کمزور ہے جس کی وجہ سے ہم اللہ کو راضی کرنے والے اعمال نہیں کر سکتے ہیں اگر تھوڑی سی ایمانی کیفیت دل میں جاگ جائے انسان یوں تصور کر لے نہیں مجھے تو پروردگار عالم کا بندہ بن کر اس دنیا کے اندر زندگی گزارنی ہے میرے رب کو راضی کرنا ہے میرے ایمان کو مکمل کرنا ہے میرے رب نے مجھے جو دولت ایمان دی ہے مجھے تو اس کی حفاظت کرنی ہے اور موت تک اسے بچائے رکھنا ہے بس یہ تصور کر لے اس کے لیے نماز پڑھنا آسان ہے اس کے لیے رمضان کے روزے رکھنا آسان ہے اس کے لیے گناہوں سے بچنا آسان ہے اس کے لیے اللہ کو راضی کرنے والے کام کرنا آسان ہے لیکن ہمیں کیوں مشکل ہوتا ہے ایمان اندر کا کھوکھلا ہے صحابہ کرام فرماتے تھے نا آپ کا سلوگن ہے کہ ہمارے ایک ہاتھ میں سورج کو رکھ دیا جائے ایک ہاتھ میں چاند کو رکھ دیا جائے پھر بھی ہمارے ایمان میں فرق نہ ہو اور میں نے قرآن کریم کی جو آیت کریمہ پڑھی تھی اللہ کیا فرماتے ہیں من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون اللہ فرماتے ہیں مرد ہو یا عورت قرآن کریم میں فرمایا مرد ہو یا عورت من عمل صالحا من ذکر او انثى اگر وہ اپنی زندگی کو عمل صالح والی بنا لے یاد رکھو ایمان ایک درخت ہے ایک جڑ ہے اور ایمان جس درخت کو پھلدار بنانا ہو جس درخت کو اچھے سے اچھا مضبوط کرنا ہو تو اس درخت میں پانی ڈالنا پڑتا ہے برو پانی ڈالنا پڑتا ہے کہ نہیں ڈالنا پڑتا پانی اس کو پلانا پڑتا ہے تو ایمان ایک درخت ہے ایک جڑ ہے اور اعمال پانی ہے نماز پانی ہے روزہ پانی ہے زکات پانی ہے حج پانی ہے خیرات پانی ہے جتنی نماز اللہ کرو گے اتنے ایمان کی جڑ مضبوط ہوگی جتنے اللہ کے لیے روزے رکھو گے اتنی ایمان کی جڑ مضبوط ہوگی تو کیا فرمایا بنا عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن مرد ہو یا عورت اپنی زندگی کو عمل صالح والی بنا لے اس حالت میں کہ وہ مومن ہو اس میں کہ مسلمان نہیں ہے ایمان نہیں ہے تو اس کا کوئی عمل قبول آج کے غیر مسلم روزہ رکھتے ہیں اگرچہ وہ روزہ رکھتے ہو لیکن ان کا روزے کا اللہ کے یہاں تو کوئی اثر نہیں ہے اس لیے کہ اللہ کے یہاں تو بدلہ اسی کا ملتا ہے کہ ایمان کی حالت میں عمل کیا جائے اللہ کو ایک ماننے کی حالت میں عمل کیا جائے سرکار مدینہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری نبی مان کر زندگی گزاری جائے تو اعمال کا بدلہ ہے تو کیا فرمایا فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً اگر وہ اپنی زندگی کو عمل صالح والی بنا لے فرمایا ہم اس کی زندگی کو خوشگوار سکون والی اطمینان والی بنا دیتے ہیں لیکن ہمیں قدر نہیں ہے میں آپ کو بتاؤں صحابہ کرام کا ایمان کیا مضبوط ہے ارے مرد تو ہوتے ہی ہیں لیکن عورتیں تو نرم ہوتی ہیں نا بھائی عورتوں کا دل تو کتنا نرم ہوتا ہے اعمال میں بھی عورتیں کمزور ہوتی ہیں عقائد میں بھی عورتیں کمزور ہوتی ہیں لیکن عورتوں کا ایمان دیکھو فرعون حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک بادشاہ گزرا ہے اتنا ظالم بادشاہ تھا
کہ قرآن کریم میں فرعون کا دعویٰ بیان کیا ہے، کیا کہتا تھا؟ انا ربکم الاعلی، رب تو میں ہوں، سب سے اعلیٰ رب میں ہوں، پالنے والا میں ہوں، ایسا ظالم بادشاہ. لیکن لکھا ہے میرے پیارے دوستو، فرعون کے گھر میں کام کرنے والی ایک نوکرانی تھی، فرعون کی باندی کہا جاتا ہے، فرعون کے گھر میں کام کرنے والی ایک خادمہ، ایک نوکرانی نے ایمان قبول کر لیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے رب کو رب مان لیا. اب ایمان تو چھپا رہتا نہیں ہے، اللہ کی محبت دل میں آ جاتی ہے تو پھر ظاہر ہونے لگتی ہے. اب فرعون کو پتا چلا کہ میرے گھر میں رہنے والی نوکرانی، میرے گھر میں کام کرنے والی خادمہ، یہ مجھے رب نہیں مانتی ہیں، یہ موسیٰ کے رب کو رب مانتی ہیں. فرعون کو جلال آ گیا، فرعون کو غصہ آ گیا، کتنا زبردست غصہ آیا ہوگا، اس لیے کہ ظلم تو اس کا اتنا زبردست تھا، لوگوں کو خود رب منواتا تھا کہ مجھے رب مانو. اس لیے اللہ نے زبردست فرعون کا نظام بھی بڑا زبردست چلایا کہ جس سمندر پر دعویٰ تھا کہ یہ میں بہاتا ہوں، اسی سمندر میں اللہ نے اس کو ڈبا بھی دیا. یہ تو اللہ کا نظام ہے میرے پیارے دوستو. اور فرعون ایک دربار سجایا، اور دربار میں اس کی باندی کو، اس کی خادمہ کو، نوکرانی جو ایمان قبول کرنے والی تھی، اس کو بلایا. اس کی دو معصوم بچیاں تھی، ایک 3-4 سال کی بچی تھی اور ایک دودھ پیتی بچی تھی. دونوں بچوں کو لے کر وہ خادمہ، وہ نوکرانی فرعون کے دربار میں آئی ہیں. فرعون کہتا ہے دیکھ اب بھی مان جا، موسیٰ کے رب کا انکار کر لے، ورنہ میں تجھے سخت عذاب دوں گا، میں تجھے سخت سزا دوں گا، اور ایسی سزا دوں گا کہ جس عذاب کے بارے میں تجھے سوچا تک نہیں ہوگا. لیکن جن کے دل میں اللہ کی محبت آ جائے، جن کا دل اللہ سے ڈرنے والا بن جائے، جنہیں یہ پتا چلے کہ موت کیا ہے، جنہیں یہ پتا ہو کہ اللہ کی خوشنودی کیا ہے، اس کو کسی سے کوئی ڈر نہیں ہو. ہم تو اتنے کمزور ہیں کہ تھوڑے سے تھوڑے معاملے میں ڈر جاتے ہیں، لیکن وہ عورت ہے کیا کہتی ہے؟ فرعون ظالم تو کچھ بھی کر لے، لیکن ایمان کا ہیرا جو دل میں آیا ہے وہ چھین نہیں سکتا ہے. اور فرعون ظالم تھا، فرعون کو غصہ آ گیا، میں اتنا ذرا اس کو ڈراتا ہوں، اتنا ذرا دھمکاتا ہوں، لیکن یہ تو میری بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اور فرعون ظالم نے کیا کیا؟ اپنے درباریوں کو حکم دیا کہ دربار کو سجایا گیا، اور ایک بڑے برتن میں کڑا میں گرم گرم تیل کو پھلایا گیا، تیل کو ابلایا گیا، اور تیل کے نیچے آگ جلائی گئی، اور 3-4 سال کی بچی کو ٹانگوں سے پکڑ کر اس ظالم نے خادمہ کے سامنے، یعنی بچی کی ماں کے سامنے تیل میں ڈال دیا. اب ماں کا دل تو جانتے ہیں کہ اللہ نے کیا گرم بنایا ہوا ہوتا ہے، اسی لیے اللہ فرماتے ہیں میرے بندے میں تجھ سے محبت کرتا ہوں، تو باپ کی محبت سے نہیں تسبیح دی، بلکہ کیا فرمایا؟ میں تم سے تمہاری ماں سے بھی زیادہ، 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہوں. اب ماں تو ماں ہوتی ہے، ماں کا کلیجہ پھٹ گیا، ماں کا جگر پھٹ گیا، ماں کا دل پھٹ گیا کہ اس کے سامنے 3-4 سال کی بچی کو آگ میں جلایا جا رہا ہے. اور فرعون ظالم نے اس بچی کو آگ میں ڈالا، وہ بچی تو آگ میں تلی گئی، وہ بچی تو آگ میں بھنی گئی، وہ بچی تو ختم ہو گئی، لیکن ماں ماں ہوتی ہے، ماں کا دل پھٹ گیا، آنکھوں سے آنسو کا ایک قطرہ نہیں نکلا. اللہ نے ماں کی آنکھوں سے پردہ ہٹایا تو وہ بچی کہتی ہوئی جا رہی ہے، اماں صبر کر لینا، اماں صبر کر لینا، اس ظالم کو رب نہ مارنا، ابھی ہم جنت میں ساتھ میں اکٹھا ہو جائیں گے. کیا قربانی دی ہے! آج ایمان ایسا ہے کہ رمضان کے روزے مشکل معلوم ہوتے ہیں، ایمان ایسا ہے کہ قرآن کریم کی تلاوت کی توفیق نہیں ہوتی ہے، ایمان ایسا ہے کہ فرائض نماز کا اہتمام کرنے کی ہمیں توفیق نہیں ہوتی ہے. ان عورتوں کا ایمان دیکھو، اور وہ فرعون ظالم پھر تقاضا کرتا ہے، اے عورت اپنی خادمہ سے کہتا ہے دیکھ تیری 3-4 سال کی بچی کو تو جلایا ہے، اگر تو نے میری بات کو نہیں مانا، مجھے رب نہیں مانا، تو یہ تیری معصوم دودھ پیتی بچی کو بھی جلا دوں گا. ارے میرے پیارے دوستو، وہ معصوم دودھ پیتی بچی، اس کو تو ابھی کچھ شعور بھی نہیں ہے، کچھ عقل بھی نہیں ہے. اس معصوم بچی کو فرعون ظالم نے پکڑا ہے، اس ماں کے کلیجے سے پوچھو کہ اس ماں کے دل پر کیا گزری ہوگی جس کے سینے سے لگی ہوئی بچی کو فرعون نے چھین لیا ہے اور ظالم نے پکڑ کر تیل میں ڈال دیا ہے. وہ بچی بھی آگ میں جل گئی، آگ میں مچھلی کی طرح بھون گئی، لیکن ماں ماں ہوتی ہے، ماں کی آنکھوں سے آنسو کا ایک قطرہ نہیں نکلا. صبر دیکھنا ہو تو اسے دیکھو کہ کیسا صبر ہوتا ہے. لیکن پروردگار عالم جانتے ہیں، اسی لیے یاد رکھو، ظالم کبھی کامیاب نہیں ہوتا اور مظلوم کبھی ناکام نہیں ہوتا.
इसीलिए किसी पर्सन को मत करना हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मजलूम की दुआ और अल्लाह के दरमियान में कोई पर्दा नहीं होता हमने किसी को सताया है अल्लाह ना करे वो हमारे लिए बददुआ के लिए हाथ उठा दे उसके दरमियान में और अल्लाह के दरमियान में कोई पर्दा नहीं रहता है और फिरौन ने जालिम ने दूसरी बच्ची को भी जला दिया लेकिन मां तो मां होती है मां का कलेजा फट गया अल्लाह ने मां की आंखों से पर्दे को हटाए वो छोटी मासूम दूध पीती बच्ची भी ये कहती हुई जा रही है अब मां सब्र कर लेना इस जालिम को रब ना मानना इस जालिम के सामने ना झुकना इसलिए कि पैदा करने वाला कौन है बोलो पैदा करने वाला कौन है रब कौन है हमारा अल्लाह ही है पैदा करने वाला अल्लाह ही है इज्जत देने वाला अल्लाह ही है जलील करने वाला अल्लाह भी है मुर्दा भी मुर्दे को जिंदा करने वाला अल्लाह ही है और जिंदे को मुर्दा करने वाला कौन है भाई अल्लाह ही है बस ये यकीन बन जाए अगर ये यकीन बन जाए इंशाल्लाह जिंदगी दुरुस्त बन जाए जिंदगी आसान हो जाए और फिरौन ने जालिम ने दूसरी बच्ची को जलाया है लेकिन माँ तो माँ होती है माँ से वो बच्ची कहती हुई चली गई और फिरौन तकाजा करता है देख तेरी दो दो बेटियों को तेरी आंखों के सामने जलाया है तेरी दो दो बेटियों को तेरी आंखों के सामने खत्म किया है अगर तूने मुझे रब नहीं माना तो तुझे भी इसी तरीके से जला दूंगा और तुझे भी इसी तरीके से तड़पाऊंगा लेकिन अल्लाह का डर जिसके दिल में आ जाए अल्लाह का खौफ आ जाए ईमान की हलावत आ जाए इसीलिए अल्लाह ने कुरान करीम में क्या फरमाया फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा जिंदगी को अमल सालेहा वाली बनाओगे तो तुम्हारी जिंदगी खुशगवार हो जाएगी ईमान का मजा तुम्हें दुनिया की जिंदगी में आने लगेगा वो ईमान मजबूत था वो औरत कहती है जालिम तूने मेरी दो दो बेटियों को तो जला दिया अरे तू मुझे भी जला देगा तो क्या फर्क पड़ने वाला है लेकिन ये रब से जो ताल्लुक हुआ है परवरदिगार आलम से जो ताल्लुक किया है वो ताल्लुक अब टूट नहीं सकता है सब कुछ हो सकता है बच्चों को कुर्बान अपनी आंखों से होता देख सकती हूँ अपनी जान का नजराना पेश करे तो कर दूंगी पेश करना पड़े तो कर दूंगी लेकिन तू जैसे जालिम को रब मानने के लिए तैयार नहीं हूँ फिरौन ने उसे पकड़ा लेकिन जिसके दिल में अल्लाह का डर हो जिसके दिल में अल्लाह का खौफ हो माँ बहनों से मैं कहता हूँ कभी कभी देखो वो औरत कैसी थी वो जालिम बादशाह जब इतना सारा जुल्म करता है वो फिरौन जब उसको पकड़ने की कोशिश करता है तो उस औरत ने कहा है जालिम अपने नापाक हाथ मेरे बदन पर टच मत करना अपने नापाक हाथ मेरे बदन पर मत लगाना मैं खुद आग में कूद जाऊंगी तेरा मकसूद ये है तेरा मतलूब ये है तेरे नापाक हाथ मेरे बदन को मेरे जिस्म को टच नहीं होने चाहिए नहीं लगने चाहिए लेकिन मेरी एक तमन्ना है उस तमन्ना को पूरा करोगे फिरौन ने कहा क्या तमन्ना है फिरौन को अल्लाह ने बड़ी मोहलत दी है यहाँ तक के उलमा लिखते हैं 600 साल की जिंदगी मिली लेकिन कभी उसके सर में दर्द नहीं हुआ मोहलत अल्लाह ने बड़ी जबरदस्ती थी लेकिन क्या फरमाया मेरी एक तमन्ना पूरी करोगे वो खातिमा कहती है मेरी एक आरजू पूरी करोगे तो उस फिरौन ने कहा बताओ तुम्हारी क्या ख्वाहिश है फरमाया तूने मेरी दो दो बेटियों को तो जला दिया अब तू मुझे भी जला देगा हमारी जो हड्डी निकल आए उन हड्डियों को कहीं फेंक मत देना बल्कि किसी जगह जमीन में दफन कर देना किसी जगह जमीन में दफन कर देना कि हड्डियों को कहीं फेंक मत देना फिरौन ने कहा कोई बात नहीं तुम्हारी ये तमन्ना पूरी कर दी जाएगी चुनाचे मेरे प्यारे दोस्तों लिखा है फिरौन ने जालिम ने अपने घर में काम करने वाली नौकरानी खादिमा को भी सिर्फ इस वजह से आग में जलाया है कि उसने रब को रब मान लिया मूसा के रब पर वो ईमान ले आई अब तीनों को जला दिया गया और उनकी जो हड्डियां निकली है उन हड्डियों को किसी जगह जमीन में दफन कर दिया गया इस वाकये के 2000 साल बाद कितने साल बाद 2000 साल बाद सरकारे मदीना हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया फानी में तशरीफ लाते हैं और आप जानते हैं सरकारे मदीना हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी जिंदगी दुख वाली बर्दाश्त की सारी जिंदगी दुखों को बर्दाश्त करने में गुजारी सारी जिंदगी उम्मत के लिए तकलीफों में गुजारी यहाँ तक कि आपको ईमान की वजह से और ईमान की मेहनत की वजह से इतना सताया गया इतना तंग किया गया इतना परेशान किया गया कि आपके मासूम पांव मुबारक लहू लुहान किए गए आपके चेहरे मुबारक को जख्मी किया गया किसी ने आपके चेहरे पर भी थूका
किसी ने आपके रास्ते में कांटे भी बिछाए तरह तरह की तकलीफों से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरे हैं लेकिन तमाम तकलीफों के बाद अल्लाह ने फैसला कर लिया मेरे महबूब मैं तुझे अपना मेहमान बनाने वाला हूँ और उस मकाम तक पहुँचाने वाला हूँ उस मर्तबे तक पहुँचाने वाला हूँ जिस मर्तबे तक न आपसे पहले कोई पहुँचाए न आपके बाद कोई पहुँचने वाला है اللہ نے اپنا مہمان بنایا معراج نصیب ہوئی اللہ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو جب آپ مسجد حرام سے جب نکلے ہیں بیت المقدس کی طرف تو ایک جانور جنت چلایا گیا تھا اس جانور کا نام ہے برا کیا نام ہے بھائی برا اس جانور کو لایا گیا تھا آج تم تو موٹر سائیکل چلاتے ہو گے تمہاری موٹر سائیکل کی اسپیڈ کتنی ہوگی زیادہ سے زیادہ 60 کی 70 کی 80 کی اسے زیادہ تو نہیں ہو سکتی ہے نا وہ اللہ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جنت کی سواری کا اللہ کے نبی کے لیے جو انتظام کیا گیا ہے اس کی اسپیڈ کا عالم یہ تھا کہ جہاں تک نظر پہنچے وہاں اس کا ایک قدم ہوتا تھا یہی جانور جب مصر سے اللہ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر گزر رہا ہے اور سامنے حضرت جبریل علیہ السلام بھی موجود ہے اللہ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جبریل مجھے یہاں سے جنت کی خوشبو آ رہی ہے بتاؤ یہ جنت کی خوشبو کیسی ہے یہ جنت کی خوشبو کہاں سے آ رہی ہے اس کا کچبری لہمی کرتا کیا میرے محبوب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں فرعون کی خادمہ کو دفن کیا گیا ہے اس کی ہڈیوں کو دفن کیا گیا ہے اور اس کو ایمان کی وجہ سے ستایا گیا پریشان کیا گیا یہ ساری داستان جبریل امین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنائی اور فرمایا جب سے اس کی ہڈیوں کو دفن کیا ہے اس کی بچی کی ہڈیوں کو دفن کیا ہے تب سے لے کر آج تک یہاں سے جنت کی خوشبو آ رہی ہے اور قیامت تک جنت کی خوشبو آتی رہے گی اندازہ لگاؤ ایمان کی وجہ سے تکلیف اٹھانے کی وجہ سے سرکار مدینہ میں جنت کی خوشبو محسوس کر لی تو قبر کے بعد جنت کی خوشبو آ رہی ہوگی تو اندر کیا عالم ہوگا لیکن میرے پیارے دوستو مجھے عجیب داستان یہ سنانی ہے یہ تو اس کے گھر میں کام کرنے والی نوکرانی تھی اور فرعون کی بیوی کے بارے میں آپ نے سنا ہے جس کا نام لکھا ہے حضرت آسیہ جب اس نے دیکھا کہ میرے شوہر ظالم شوہر نے خادمہ کے ساتھ نوکرانی کے ساتھ یہ ظلم کیا ہے اور خادمہ نے اپنی آنکھوں کے سامنے اپنی بیٹی کو قربان کر دیا اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا تو فرعون کی بیوی سمجھ گئی کہ یہ ایمان حق ہے موسیٰ کے رب پر ایمان لانا چاہیے اب وہ عورت تھی عورت کے دل میں اللہ کی محبت بھڑک اٹھی میرے پیارے دوستو فرعون کی بیوی حضرت آسیہ جو محل میں رہنے والی تھی جو ملکہ سے مشہور تھی ارے جو اچھے سے اچھے بستر پر سونے والی جس کی خادمہ بہت ساری خادمہ اس کی ہوا کرتی تھی اس کے نوکر بہت سارے ہوا کرتے تھے لیکن دل میں ایمان کا چراغ اس کے دل میں بھی اللہ نے ایمان کا چراغ جلا دیا ہے اب میرے پیارے دوستو وہ فرعون ظالم سے کہتی ہے اے ظالم تو تو خبیث ہے تو تو نالائق ہے تو ناپاک ہے کہ تُو نے اس پر اتنا سارا ظلم کیا ہے اس وقت فرعون نے ظالم نے کہا مجھے لگتا ہے کہ تُو بھی موسیٰ کے رب کو رب مانتی ہے تو اس عورت نے کہہ دیا ہاں میں اس موسیٰ کے رب کو رب مانتی بھی ہوں اور اس کے احکام کے مطابق زندگی گزاروں کی تو جیسے ظالم اور تو جیسے خبیث کو میں رب ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں اور فرعون بھڑک اٹھا کہ میرے گھر میں رہنے والی میری بیوی جو میرے ساتھ رہتی ہے وہ میری خدائی کا انکار کرتی ہے وہ مجھے رب نہیں مانتی ہے تو فرعون نے اس کی بیوی کے رشتہ داروں کو بلایا اور کہا کہ سمجھاؤ اسے کہ کیوں اپنے ذات پر ظلم کر رہی ہے لیکن عورت کا دل تو نرم ہوتا ہے پھر بھی اللہ کی محبت دل میں آ گئی کہا فرعون اے ظالم تو کچھ بھی کر لے کہ ایسا بھی عذاب دے دے لیکن جو ایمان دل میں آیا ہے اس ایمان کو میں نکال نہیں سکتی تو جیسے ظالم کو رب نہیں ماروں گی میرے پیارے دوستو زبردست بات بیان فرمائی ہے لکھنے والوں نے تو بہت لکھا ہے میں آپ کے سامنے کیا بولوں اور کیا بیان کروں فرعون نے اپنی بیوی کو کیا سزا دی ہے میں کیسے بتاؤں لکھا ہے میرے پیارے دوستو فرعون نے اپنی بیوی کو برہنہ کر دیا کپڑے نکال دی اور سیدھا لٹایا اور لٹا کر کیلے ٹھوکے ہیں بدن پر کیلے ٹھوکے ہیں جیسے ہم دیواروں میں کیلے ٹھوکتے ہیں ایک
ٹوٹی ہوئی ہیں، اسی طریقے سے کیلے میٹھے گاڑے۔ قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا فرعون کسی کو سزا دیتا تھا تو اس طریقے کی سزا دیتا تھا، وَفِرْعَوْنَ ذِي الْأَوْتَادِ الَّذِينَ طَغَوْا فِي الْبِلَادِ، فرعون نے اپنی بیوی کو زمین پر لٹایا ہے اور سیدھا لٹانے کے بعد اس پر کیلے ٹھوک دیے تاکہ اس کے ہاتھ ہل نہ سکے، پاؤں ہل نہ سکے، پھر ان پر اس نے بچھو ڈالے اس بدن پر اور اس نے سانپ ڈالے۔ سانپ سمجھتے ہو نا بھائی، سانپ جس کو اسنیک کہتے ہیں، بچھو ڈالے، سانپ ڈالے، یہاں تک کہ بہت سے نے تو یہ بھی دکھا ہے کہ مرچ ڈالی ہے۔ اور فرعون کہتا ہے دیکھ اتنی زبردست سزا مل رہی ہے، اب بھی مان جا ورنہ تجھے تو دب کے مرنا پڑے گا، یہاں تک کہ تم مرنے کے قریب آ جائے گی، تجھ پر ہاتھی چھوڑ دوں گا، تجھ پر گھوڑے چھوڑ دوں گا تاکہ تو ان کی وجہ سے کچل کر ان کے پیروں میں آ کر دب کر مر جائے گی۔ لیکن جس کے دل میں ایمان مضبوط ہو، قرآن کریم کا 28واں پارہ موجود ہے، اللہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين۔ حضرت آسیہ نے دعا مانگی ہے، اللہ کے نبی سے کہا جاتا ہے میرے محبوب امت کے مردوں کو حضرت آسیہ کا ایمان کا قصہ سنائیے کہ ایمان مضبوط ہو تو کیسا مضبوط، ہمارا ایمان اتنا کمزور، کیا اللہ کے لیے ہم اپنی جان کا نذرانہ پیش کریں گے، ہم تو اتنے ضعیف اور اتنے کمزور ہو گئے کہ فجر کی نماز کا اٹھنا ہمارے لیے مشکل ہوتا ہے، یہ ہے ہمارا ایمان۔ بلکہ میرے پیارے دوستو، رمضان کے علاوہ میں تو اٹھتے نہیں، کئی اللہ کے بندے ایسے بھی ہیں جن کو رمضان کے اندر بھی نماز کی توفیق نہیں ملتی۔ حدیث میں ہے جب کوئی بندہ اللہ کی نافرمانی کرتا ہے تو زمین اللہ کے سامنے روتی ہے، زمین کہتی ہے الہ العالمین یہ مقدس مہینہ ہے، یہ پیارا مہینہ ہے، اس مقدس مہینے کی یہ ناقدری کرتا ہے، یہ فجر کی نماز میں یہاں مؤذن نے آواز دی ہے یہ سویا پڑا ہے، یہ اذانوں کی آواز اپنی دکانوں پر بیٹھ کر مسجد کی طرف نہیں جاتا ہے، یہ گناہ کے کام رمضان کے مہینے میں بھی کرتا ہے، اے الہ العالمین تو اجازت دے دے تاکہ میں اس کو ختم کر دوں، زمین میں دبا دوں، زمین میں ٹسا دوں۔ لیکن اللہ کریم ہے، اللہ رحیم ہے، زمین سے کہتے زمین تمہارا بنتا ہے یا میرا بنتا ہے؟ زمین کہتی اللہ بنتا تو میرا ہے، پر میں جب میرا بنتا ہے تو میرے حوالے کر دو، میں اس کی توبہ کا انتظار کروں گا، میں اس کی توبہ کا انتظار کروں گا۔ میرے پیارے دوستو، وہ فرعون نے ظالم کی بیوی حضرت آسیہ نے اللہ سے دعا مانگی ہے، کیا دعا مانگی؟ ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون اذ قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنۃ، الہ العالمین یہ ظالم مجھ پر ظلم کر رہا ہے، تو دیکھ رہا ہے میں کہیں اس کے ظلم کی وجہ سے میں کمزور ہوں، ایمان کا ہیرا مجھ سے نکل نہ جائے، یہ قیمتی ایمان جو دل کا ہے نکل نہ جائے، اس لیے الہ العالمین تو نے جن لوگوں کے لیے جنت میں گھر بنانے کا وعدہ کر لیا ہے مجھے اس گھر تک پہنچا دے، اس ظالم کے محل سے مجھے کوئی واسطہ نہیں ہے، اس ظالم سے مجھے کوئی واسطہ نہیں ہے، اور اس ظالم نے فرعون سے بھی مجھے نجات دے دے اور اس کے برے عمل سے بھی مجھے نجات دے دے، کہ ایسا نہ ہو کہ تکلیفوں پر تکلیفیں مجھ پر لاتا جائے اور میں کچھ تکلیفوں کو برداشت نہ کر سکوں اور ایمان کا ہیرا مجھ سے چھوٹ جائے۔ فرمایا اذ قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنۃ ونجنی من فرعون وعمله ونجنی من القوم الظالمین، اور ان ظالم قوم سے بھی مجھے نجات دے دے۔ میرے پیارے دوستو، ایمان کی وجہ سے عورتوں کی یہ داستان ہے کہ اللہ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مقام دے دیا کہ حضرت آسیہ کو اللہ نے جنت میں میری بیوی بنا دیا ہے، اس لیے اللہ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا، حضرت خدیجہ کا جب انتقال ہوا تو حضرت خدیجہ کے انتقال کے وقت جب حضرت خدیجہ دنیا سے جا رہی تھی تو حضرت خدیجہ سے کیا فرمایا کہ تمہاری سوگند کو جنت میں میرا سلام کہنا، حضرت خدیجہ نے تعجب سے سوال کر لیا، اللہ کے نبی سب سے پہلی شادی تو آپ کی میرے ساتھ ہوئی ہے، اس سے پہلے کون سی بیوی آپ کی ہے؟ فرمایا حضرت آسیہ جس پر فرعون نے ظلم کیا تھا اس کا نکاح اللہ نے اس سے کر دیا ہے۔
میرے پیارے دوستو ایمان کی وجہ سے قربانی دینے پر اللہ نے یہ مقام کیا ہے آج سے ہم سب دعا کرو اللہ ہمیں بھی ایسا ایمان مضبوط کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اس کے لیے محنت بھی ہوتی ہے اللہ کے راستے کی چلت پھرت ہوتی ہے جس میں ایمان مضبوط ہوتا ہے جس میں ایمان قوی ہوتا ہے تو جو بھی محنت ہم سے ہو سکے اس محنت میں لگے گے انشاءاللہ ایمان مضبوط ہوگا ایمان مضبوط ہوگا تو اعمال مضبوط ہوں گے اور اعمال مضبوط ہوں گے اعمال صالحہ کی توفیق ہمیں دنیا کی زندگی میں مل گئی تو سمجھ لو دنیا کی زندگی بھی اچھے سے اچھی بن جائے گی اللہ آخرت کی زندگی بھی ہماری اچھی سے اچھی بنا لے گا اس لیے میرے پیارے دوستو یہ ایمان اللہ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے میرے کہا نے بہت ساری نعمتوں سے اللہ نے نوازا لیکن دو نعمت عظیم اللہ نے ہمیں دی ہے اور ان دو نعمتوں پر اللہ نے احسان بھی جتایا ہے کہ میرے بندو یہ دو نعمتیں تمہیں نہ ملی ہوتی تو تمہیں دنیا میں کوئی راستہ بتانے والا نہ ہوتا اس میں سب سے پہلی دولت ایمان بولو ایمان نہ ملا تو ہمیں کوئی راستہ بتاتا ہماری کوئی کامیابی کی شکل تھی اب ایمان کی حقیقت کو سمجھانے کے لیے دوسرا احسان جو اللہ کی طرف سے دوسری نعمت جو ہمیں ملی ہے وہ سرکار مدینہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے مقدس نبی ملے ہیں جنہوں نے ایمان کی حقیقت ہمیں سمجھائی ہے جنہوں نے زندگی گزارنے کے طریقے ہمیں سمجھائے ہیں آج الحمدللہ ایمان پر کچھ باتیں ہوئی ہیں آئندہ ایمان میں زندگی رہی تو اسی سے آگے بات کو بڑھائیں گے اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے اللہ ہم سب کو کہنے سننے سے عمل کی توفیق نصیب فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین سنت باقی سنت پڑھیں